اچھا کھانا دیتا اتنا اچھا ویلکم کیتا اور میں دعا کرنا مولا حسین دی شہادت دے صدقے سمیجا بیادری اے علاقہ پنجاب پولیس سید بیادری تھراج بیادری کھوکھر بیادری کتنی ہیں ہمیشہ وس دے رہا ایک سا اسے پوسی ایک سا اسے پوسی تے کوٹی پہ سا کوئی بندے ویچ نہیں آونا یا جب پھی بے سرو سی یا جب تو بے سرو سی نعرہ حیدری آج تفشیل سو سیم سیم سو دو والی واہ جٹو واہ یار ایک ڈیلے مالکہ واسطے بھی زوردار تھاڑی ہم نہیں چاہی دیئے کیا بات ہے جی بیلے لگے تا بیل بھی مار میں انشاءاللہ بیل مدینہ جامع ہاتھا بجر دیکھا بھی شاہ جٹو سے بندہ ہر ملاقات نوہ بری سب سے ایک نوجو ساہن بے اتبارے اس سے کان انسان کے لازمی ہے نہ کھلک دنال گزارے لکمان دے پتر بھی بچ نہ ہو سکدے جڑا ساٹھ تقدیر یا مارے اے انج بھی لڑ دے مار گیا بھی کوئی بشر نہ یاد نہیں سارے پانچ نارا ہے پانچ تنی ہاتھ کھڑا کر کے نارا ہے آؤ جی کیا بھائی تک دوشہ با وہاں ٹٹا با یہ یو تارے کے ٹٹا سے لکھا لے با پنجاب پاکستان یہ ہے جٹو جی شاہبہ ہے جٹو شاہبہ سائیں توجہ سمیجا صاحب توجہ سمپال صاحب توجہ شاہبہ ہے جٹو شاہبہ مجھے کہیں آئے آئے جیڑے بندے جاٹ لگ دی بکی اتناڑی نمبر اسی دربار شریف ہاں کس جا خواب ہے جتو شاہبا خواب ہے جتو شاہبا شاباش شاباش جتو شاباش کی اتنارے کے نکا اتنا طبیعت سمجھن دی کوشش کر ایک سمو آئے آئے اجی آئے سمیجا صاحب کو سٹا لگ دیا آئے آئے سمپال صاحب سٹا لگ دیا آئے آئے اجی آئے اجی آئے تاڑیا تاڑیا زوردار تاڑیا یار ملنگی پائن فور پہ رکھو یہ گتو اٹھا رکھو پائن فور پہ یہ تیرا اگر یہ کیوں تو یہ مانے تھا پانچ سر پہ یاد آگے برابر ہو گیا تھا ڈھائی سر پہ ڈھولا رہا تھا ڈھائی سر پہ میرا آئے ڈھولیا بھی ہو سلاف بھائی چاہی کا ہوگی نمی ایک پہ کپڑے دھڑے رہے شاہ بہت اپنی شاہ بہت شاہ بہت اپنی شاہ بہت شاہ بہت شاہ بہت اپنی شاہ بہت Yeah.
سيدي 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 سي